अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं समी इब्राहीम और आज इतवार है, इतवार की सुबह धरने के हवाले से ताज़ा तरीन अपडेट आपको इस वीडियो में मैं दे रहा हूं। और इस वक्त जो सूरत हाल इस्लामाबाद में हमें नज़र आ रही है, जो मौलाना फजलुर रहमान की जो जमात है उसने ब्यूरोक्रेसी की मदद से या न जाने और कौन सी नादीदा क़ुव्वतें हैं जिनकी मदद से एक ऐसी हिकमत अमली तैयार की है कि हुकूमत को अंधेरे में रख कर वो इस वक्त इस्लामाबाद के जो रेड ज़ोन है, जो इंतहाई अहम जो सेंसिटिव एरिया है इस्लामाबाद का, वहाँ पर जो मौलाना फजलुर रहमान के लोग हैं वो पहुँच चुके हैं। इस वक्त कम अज़ कम 7-8 हज़ार ऐसे लोग हैं जो इस्लामाबाद में मुख्तलिफ़ मकामात की सैर करने के बहाने उन जगहों पे पहुंच चुके हैं, वहाँ पे दाखिल हो चुके हैं जो इंतहाई सेंसिटिव एरिया है। फैसल मस्जिद देखने के बहाने डंडा बरदार लोग कम से कम 1,500-2 हज़ार लोग वहाँ पर मौजूद हैं। मौलाना फजलुर रहमान साहब के ये साथी हैं, उनके जलसे में ये आए हैं मुख्तलिफ़ अज़ला से और डंडे उनके हाथों में हैं और वो बज़ाहिर फैसल मस्जिद को देख रहे हैं, वहाँ पर मौजूद हैं। फिर मारगला रोड से आप अगर आते हैं सेंसिटिव एरिया की तरफ, डिप्लोमेटिक इनक्लेव की तरफ, तो जहाँ पर चिड़ियाघर आगे आ जाता है 7th एवेन्यू के पास, बहुत क्लोज़ एरिया है, वहाँ पर भी कई हज़ारों की तादाद में कम से कम 2,500-3 हज़ार लोग ऐसे हैं जिनके हाथों में डंडे हैं और वो वहाँ पर हैं। बज़ाहिर वो चिड़ियाघर देख रहे हैं, चिड़ियाघर देखने के बहाने आए हैं, लेकिन उन्होंने हाथों में डंडे पकड़े हुए हैं। फिर थोड़ा सा आप और आगे आएँ, जो ट्रेल्स हैं हमारी जो इस्लामाबाद की, जहाँ से लोग वॉक करने के लिए ऊपर जाते हैं, वहाँ पर भी सैकड़ों की तादाद में ये डंडा बरदार लोग फिर रहे हैं। सुपरमार्केट जो बिल्कुल करीब है डी चौक से, वहाँ पर भी जो लोग वहाँ पर नज़र आ रहे हैं वो इस जुलूस के शुरका हैं और डंडे उनके हाथ में हैं और वो बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि जिस तरह वो घूमने फिरने के लिए आए हैं। अब इनमें से कुछ लोग तो वो हैं जो धरने की जो जगह है वहाँ से आए हैं, जो मौलाना साहब का जो H9 में जो पड़ाव है, जहाँ पे 30-35 हज़ार के करीब लोग हैं जो मुख्तलिफ़ इलाक़ों से आए हैं, वो हैं कुछ। और कुछ वो लोग हैं अब जो हमें बाहर नज़र आ रहे हैं, जो पिछले कई दिनों से बड़ी ख़ामोशी से मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथियों ने यहाँ पर भेज दिए थे, जो मुख्तलिफ़ मदारस में रह रहे हैं, मुख्तलिफ़ जगहों पे रह रहे हैं और अपने कायद की वो इंतज़ार कर रहे हैं उनकी तरफ से ऐलान का, कि जैसे ऐलान हो तो फिर वो सड़कों पे निकल आएँ। तो जैसे मैंने आपसे पहले कहा था कि एक स्ट्रेटजी जो मौलाना फजलुर रहमान साहब ने बनाई है वो ये है कि जो लोग पेशावर मोड़ पर खड़े हैं वो वहाँ से एडवांस करेंगे और जो लोग इस्लामाबाद के अंदर हैं वो यहाँ से एडवांस करेंगे। और जो बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो बज़ाहिर ये बयान देती रहेंगी कि पीपल्स पार्टी और नून लीग के हम धरने में साथ नहीं हैं, हम तो सिर्फ़ एहतजाजी जुलूस में साथ थे। और जिस वक्त भी मौलाना ऐलान करेंगे वो लोग हरकत में आ जाएंगे। मैं आपको ये बात बड़ी ज़िम्मेदारी से बताना चाह रहा हूँ कि मौलाना फजलुर रहमान जो कल रात से ये कह रहे हैं कि अब हुकूमत की रिट ख़त्म हो गई है, अब हमारी रिट शुरू हो चुकी है, अब हम फ़ैसला करेंगे कि हमने क्या करना है, उसकी आज जब मैं इस्लामाबाद में निकला हूँ तो मुझे उस फ़ैसले की समझ आई है, उनके इस अनाउंसमेंट की मुझे समझ आई है कि वो ये क्यों कह रहे हैं कि रिट हमारे पास है। उनके हज़ारों की तादाद में लोग इस्लामाबाद के मुख्तलिफ़ सेक्टर्स में डंडे उनके हाथों में हैं, वो घूम फिर रहे हैं, आज़ादाना तौर पर घूम फिर रहे हैं और वो अंदर दाखिल हुए हैं बज़ाहिर एज़ ए टूरिस्ट के जैसे। वहाँ पर लोग आए और अब वो चीज़ों को देखने के बहाने यहाँ पर आए हैं। सवाल ये है, जो बड़ा सवाल जो मुझे आज जो फ़ियर लग रहा है कि किस ने उनको इजाज़त दी उन लोगों को। ये तो इस्लामाबाद के जो रात के वक्त जब आप गाड़ियाँ लेके गुज़रते हैं मुख्तलिफ़ सेंटर्स पे तो नाके लगे होते हैं पुलिस के
اور وہ آپ سے مانگتے ہیں آپ کا شناختی کارڈ۔ یہ لوگ جو بالکل جو بظاہر اپنے جو انہوں نے لباس پہنے ہوئے ہیں، جو ان کا حلیہ ہے، بالکل لگتا ہے کہ یہ قبائلی علاقے سے آئے ہوں گے، یہ لگتا ہے کہ یہ KPK سے آئے ہوں گے، اور یہ بھی لگتا ہے کہ یہ مولانا فضل الرحمان کا جو دھرنا ہے اس میں سے یہ آئے ہیں۔ یعنی بالکل ان کو دیکھ کر کسی کو بھی کسی طرح سے بھی کوئی شک نہیں ہوتا، ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ ان کے جو کپڑے ہیں، جو زبان وہ بولتے ہیں، جس طرح سے کہ وہ ہیں۔ تو پولیس نے ان کو اندر آنے کی اجازت دی۔ تمام جو رکاوٹیں، کنٹینرز لگے ہوئے ہیں سڑکوں پر، اور ایک صرف لین کھلی ہوئی ہے جہاں پر پولیس والے کھڑے ہیں اور وہ دیکھتے ہیں بندے کو گاڑی میں اور ان کو جانے دیتے ہیں۔ کئی جگہوں پہ تو پولیس والے نہیں ہیں، صرف ایک لین کھول دی گئی ہے، لیکن یہ جو سارا ارینجمنٹ تھا وہ یہی تھا کہ یہ لوگ ڈی چوک کی طرف، سینسٹیو ایریاز کی طرف نہ آ سکیں۔ تو اسلام آباد کی بیوروکریسی میں کس نے اس بات کی اجازت دی ان پارٹیسپینٹس کو کہ وہ اسلام آباد کے اندر داخل ہو جائیں؟ اب جو اصل حقیقت ہے، جو اصل صورتحال ہے، اگر مولانا صاحب یہ کہیں کہ چلیں ہم ڈی چوک کی طرف جا رہے ہیں، تو مولانا کا جیسے ہی اعلان ہوگا، ڈی چوک کے ارد گرد کم از کم 8، 7، 10 ہزار لوگ ایسے ہیں جو ٹورسٹ بن کر گھوم پھر رہے ہیں، جو آج میں نے خود جن کو دیکھا ہے، وہ آ کے دھرنا دے سکتے ہیں۔ وہ لاٹھیوں سے مسلح ہیں اور وہ کسی بھی لا انفورسمنٹ پر حملہ کر سکتے ہیں۔ اسلام آباد میں جو رینجرز ہے یا جو اہم اور سینسٹیو ایریاز کے لیے جو پاک فوج کے جوان تعینات ہیں، جو ہمیشہ سے رہتے ہیں، ان کے ہاتھ میں تو ڈنڈے نہیں ہیں۔ وہ اس طرح کے ہنگاموں کو روکنے کے لیے تو وہ ٹرینڈ نہیں ہے۔ اور اسلام آباد پولیس جو ہے اس کی تعداد بھی کم ہے، اور یہاں پر کوئی رائٹ پولیس بھی نہیں ہے، عام پولیس ہے، اور ان سے بھی ان کے پاس بھی ویپنز نہیں ہیں۔ یہ فیصلہ کر لیا گیا تھا کہ یہاں پر گولی نہیں چلائی جائے گی، اور یہ بھی فیصلہ کر لیا گیا تھا کہ اگر لوگوں کو اٹھانا پڑا تو بالکل یعنی فورس کو بلا کے ان کو گرفتار کر کے مختلف جیلوں میں لے جایا جا سکتا ہے، لیکن کوئی ان کے اوپر تشدد یا کوئی گولی وغیرہ نہیں چلانی۔ تو ان حالات میں اتنے زیادہ لوگ جو اسلام آباد میں ابھی تک داخل ہو چکے ہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو پشاور موڑ پر جو لوگ ہیں انہیں ادھر اسلام آباد میں داخل ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ جو اس وقت اسلام آباد کے اندر آپ کے ریڈ زون میں، آپ کے سینسٹیو ایریاز میں جو لوگ اس وقت گھوم پھر رہے ہیں، ان کی تعداد اتنی ہے کہ اسلام آباد پولیس ان کو نہیں ہٹا سکتی، فرنٹیئر کانسٹیبلری ان کو نہیں ہٹا سکتی۔ نوجوان لوگ ہیں، ڈنڈوں سے مسلح ہیں، اور ہزاروں کی تعداد میں تو میں نے دیکھے ہیں، اور یہ مجھے نہیں پتا کہ وہ کتنے لوگ مختلف گھروں میں بیٹھے ہیں، چھپے ہوئے ہیں، اور وہاں سے وہ نکل آئیں گے۔ تو بڑا سوال یہ ہے کہ انتظامیہ کے ذہن میں یہ بات نہیں تھی؟ یہ کیا ڈیلیبریٹلی یہ کیا گیا ہے؟ سمجھ بوجھ کر یہ کیا گیا ہے؟ کیا یہ کسی سازش کا پلان ہے؟ اسی لیے بار بار لوگ یہ کہتے رہے کہ وہ لوگ جو ماضی کی حکومتوں کے لائل تھے، جو جونیئر پوزیشنز پر تھے لیکن انہیں ایڈہاک بنیادوں پر سینئر پوزیشنز پر لگایا گیا، وہ بنیادی طور پر ان کی جو لائلٹی ہے وہ اس حکومت کے ساتھ نہیں ہوگی، اس سسٹم کے ساتھ نہیں ہوگی۔ وہ جو ماضی میں جو لوگ حکمران رہے ان کو وہ سپورٹ کر رہے ہوں گے۔ تو مولانا یہ جو بار بار کہہ رہے ہیں کہ رٹ اب ہماری قائم ہو چکی ہے، اب فیصلے ہم کریں گے، اس لیے کہ ان کو ان کے ساتھیوں نے یہ بتا دیا ہے کہ ایک مطلوبہ نمبر جو اسلام آباد میں درکار تھی کسی طرح کے بھی سچویشن کو بنانے کے لیے، وہ مطلوبہ نمبر یہاں پر پہنچ چکی ہے۔ اور اس میں پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نواز، اس میں ANP سب پوری طرح شریک ہیں، اور یہ مولانا جو کچھ بھی کر رہے ہیں، یہ جو ایک گفتگو کا بہانہ کریں گے، بالکل وہ اعلان کریں گے۔ مجھے اب ان کی جو اسٹریٹجی ہے، خود میں نے جب ان لوگوں کو دیکھا ہے تو کسی طرح کا بھی کوئی ابہام نہیں ہے۔ یہ اعلان کریں گے، سچویشن کریٹ کریں گے۔ حکومت یہ سب سے پہلے یہ بار بار ہم کہہ رہے تھے کہ جیسے ہی یہ سچویشن آئے گی تو پولیس کے اندر، بیوروکریسی کے اندر وہ لوگ جن کی لائلٹیز پچھلی حکومت کے ساتھ ہیں، جو اس حکومت کا خاتمہ چاہتے ہیں، ظاہر ہے ایک بات آپ ذہن میں رکھیں، یہ پہلی حکومت ہے
جو عمران خان صاحب یہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ میں کوئی معافی نہیں دوں گا، کوئی NRO نہیں دوں گا، کسی طرح کا بھی احتساب جو ہے اس پر میں کمپرومائز نہیں کروں گا، تو کس کو یہ حکومت وارے میں آتی ہے؟ یہ جو ساری بیوروکریسی ہے، یہ جو سارے یہاں پر جو پاورفل لوگ ہیں، جس انداز میں جس طرح سے انہوں نے مال بنایا ہے، کیوں وہ عمران خان کو سپورٹ کریں گے؟ تو بیسیکلی یہ میں جو آپ کو آج جو میں بتا رہا ہوں، وہ جو ایک جو لوگوں کی تعداد ہے وہ اسلام آباد میں موجود ہے، مولانا فضل الرحمان یہ بات کہیں گے، اعلان کریں گے، اور یہاں پر یہ لوگ سچویشن کریٹ کریں گے۔ اب گورنمنٹ اس کے لیے کیا حکمت عملی بناتی ہے، کیا صورتحال وہ بنتی ہے، مجھے اس بات کا کوئی اندازہ نہیں، لیکن میں یہ آپ کو بتا رہا ہوں بڑی ذمہ داری سے کہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ آلریڈی اسلام آباد کے سینسٹیو ایریاز میں موجود ہیں، اور مولانا کی کال پر وہ کسی طرح کی بھی سچویشن کریٹ کر سکتے ہیں۔